Assalamu alaikum dear students. How are you all? Hope you will be fine. Today we are going to start next page of unit number 4, page number 39. Open your books dear. इससे पहले वीडियो में आपने दो लाइफ साइकिल्स पढ़े थे, फिश और बटरफ्लाई का। फ़िश का लाइफ साइकिल बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। फिश के एग से फ्राई निकलता है और उस फ्राई से एडल्ट फ़िश बनता है। और जो बटरफ्लाई है तो उसके एग से कैटरपिलर निकलता है, उस कैटरपिलर से फिर प्यूपा बनता है जिससे फिर बटरफ्लाई बन जाता है। ठीक है, बटरफ्लाई और ज़्यादातर इंसेक्ट्स का इसी तरह लाइफ साइकिल होता है। नेक्स्ट आज हम पढ़ेंगे बर्ड्स के बारे में और उसके लाइफ साइकिल के बारे में। आफ्टर बिल्डिंग अ नेस्ट अ बर्ड लेज एग्स इन देम। घोंसला बनाने के बाद बर्ड्स उसमें एग्स देते हैं। मोस्ट बर्ड्स ले 2 और 3 एग्स। ज़्यादातर बर्ड्स 2 या 3 अंडे देते हैं। बर्ड्स क्या करते हैं? घोंसला बनाने के बाद उसमें नेस्ट बनाने के बाद उसमें एग्स देते हैं और ज़्यादातर बर्ड्स 2 या 3 अंडे देते हैं। डू यू नो, क्या आप जानते हैं? बर्ड्स बिल्ड देयर नेस्ट इन ऑल काइंड्स ऑफ प्लेसेस। बर्ड्स अपने लिए नेस्ट हर किस्म की जगह पर बना सकते हैं। यूजुअली द नेस्ट्स आर हाई अप इन द ट्रीज। ज़्यादातर अमूमन इनके नेस्ट ट्रीज़ में होते हैं। बट दे कैन बी बिल्ट इन वॉल्स, लेकिन ये दीवारों के अंदर भी बना सकते हैं। ऑन क्लिफ्स, चट्टानों के ऊपर, एंड इवन ऑन द ग्राउंड, और ज़मीन पर भी ये अपने लिए नेस्ट बना सकते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं लाइफ साइकिल ऑफ हेन। हेन बर्ड हैं और इसी तरह बहुत से बर्ड्स के लाइफ साइकिल इसी तरह के होते हैं। हेन एग देता है, उस एग से उसका चिकन हैच आउट करता है। जो छोटा बेबी होता है हेन का, जब ये निकलता है तो उस टाइम ये बिल्कुल ब्लाइंड भी होता है और इसके ऊपर फेदर्स भी नहीं होते, बाल्ड होता है। फिर जब कुछ डेज गुजर जाते हैं तो ये ग्रो कर लेता है। इसको फिर चिक कहते हैं, जो हेन का बेबी होता है, और टाइम गुजरने के साथ साथ फिर इससे हेन बन जाती हैं और वो हेन इसी तरह एग्स देती हैं। उससे फिर बेबीज़ निकलते हैं और वो बेबीज़ ग्रो करते हैं, उससे फिर हेन बनते हैं। इसी तरह इनका लाइफ साइकिल चलता है। इसी तरह ज़्यादातर बर्ड्स, उनका भी लाइफ साइकिल इसी तरह होता है। Look at here. Eggs have to be kept warm, so one of the birds sits on them. अंडों को गर्म रखना पड़ता है, इसलिए एक बर्ड उस पर बैठी रहती है। एग्स को गर्म रखना पड़ता है, इसलिए एक बर्ड उस पर बैठी रहती है। Soon the baby birds hatch, और जल्द ही उससे बेबी बर्ड निकल आती हैं। They are usually blind and bald. ये आम तौर पर अंधे और बेपर बाल्ड होते हैं। उन पर फेदर्स नहीं होते जिस टाइम ये एग से निकल आते हैं। उस टाइम ये ब्लाइंड भी होते हैं, इनको कुछ नज़र नहीं आता, और बाल्ड होते हैं, उनके पर नहीं होते। दे हैव टू बी फेड बाय द एडल्ट बर्ड्स, और जो बड़े परिंदे होते हैं, बड़े बर्ड्स होते हैं, वो इनको खिलाते हैं, क्योंकि इन पर ना फेदर्स होते हैं और ना इनको कुछ दिखाई देता है। ये बड़े बर्ड्स पर डिपेंडेड होते हैं। वो माउथ में खाना लाकर इनको देते हैं, इनको फीड करते हैं, खिलाते हैं, और जब ये बड़े हो जाते हैं, when the babies bird have grown feathers and are strong enough to fly, जब ये बेबी बर्ड्स बड़े हो जाते हैं, इनके फेदर्स निकल आते हैं पर, एंड स्ट्रॉन्ग इनफ टू फ्लाई, और ये इतने मजबूत हो जाते हैं कि उड़ सकें। दे लीव द नेस्ट, तो ये घोंसला छोड़ देते हैं और उड़ जाते हैं। फिर खुद ही अपने लिए फूड ढूंढते हैं और ख़ुद खाते हैं।
اپنے لیے، پھر وہ خود نیا گھونسلہ بناتے ہیں اور وہ پھر ایگز دیتے ہیں اور ان سے اور بیبیز نکلتے ہیں. اس طرح ان کا لائف سائیکل چلتا ہے. برڈس کے ایگز کو وارم رکھنا پڑتا ہے، اس کو گرم رکھنا پڑتا ہے، اس لیے ایک برڈ اس ایگز پر بیٹھی رہتی ہے. ٹھیک ہے. کچھ ٹائم گزرنے کے بعد اس سے بیبی برڈ نکل آتا ہے. وہ بیبی برڈ بلائنڈ اور بالڈ ہوتا ہے، نہ اس کے پر ہوتے ہیں، نہ اس کو کچھ دکھائی دیتا ہے، اندھا ہوتا ہے. They have to be fed by the adult bird اور اس کو وہ بڑا جو ایڈلٹ برڈ ہوتا ہے اس کو وہ کھلاتا ہے. ٹائم کے ساتھ جب وہ بیبی برڈ بڑا ہو جاتا ہے، اس کے فیدرز نکل آتے ہیں اور وہ اسٹرانگ ہو جاتا ہے، اڑنے کے قابل ہو جاتا ہے، تو وہ نیسٹ چھوڑ دیتا ہے، وہاں سے چلا جاتا ہے، اپنے لیے نیا نیسٹ بنا لیتا ہے، اس میں رہتا ہے، پھر اس میں ایگز دیتا ہے اور ان ایگز سے پھر اسی طرح بیبی برڈز نکلتے ہیں. اسی طرح ان کا لائف سائیکل چلتا ہے. مین کے جو برڈ ہوتی ہیں ایگز دیتی ہیں، ان سے جو بیبی برڈ نکل آتے ہیں وہ گرو کرتے ہیں. جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو اڑ جاتے ہیں، اپنے لیے نیسٹ بناتے ہیں، پھر وہ ان نیسٹ میں ایگز دیتے ہیں، پھر ان سے بیبیز نکل آتے ہیں. وہ بیبیز بڑے ہوتے ہیں اور جب بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ اڑ جاتے ہیں. اس طرح ان کا سائیکل چلتا ہے لائف کا. ٹھیک ہے. Look at here, concept check. Tick all the true statements. ان میں سے جو سینٹینسز ٹھیک ہو کے ان کے سامنے ہم نے ٹک لگانا ہے، اور جو رانگ ہوں گے اس کو ہم کراس لگائیں گے، کیونکہ اگر ہم خالی باکس چھوڑیں گے تو ہمیں کیا پتہ چلے گا کہ یہ ہم سے رہ گیا ہے یا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. بیبی برڈز کے بارے میں آپ سے یہ باتیں پوچھی گئی ہیں. بیبی برڈز ہیچ فرام ایگز. بیبی برڈز انڈوں سے نکلتے ہیں، یہ ٹھیک ہے یا غلط ہیں؟ یہ ٹرو ہے نا، ٹھیک ہے، کیونکہ بیبی برڈ ایک سے ہی نکلتے ہیں. اس کو ٹک لگائیں. ہیو ٹو بی فیڈ، اور ان کو کھلانا پڑتا ہے، مین وہ خود نہیں کھا سکتے، تو یہ بھی ٹرو ہے نا، کیونکہ وہ بلائنڈ ہوتے ہیں اور وہ ویک بھی ہوتے ہیں، نہ ان کے پر ہوتے ہیں کہ وہ اڑ سکے اور اپنے لیے فون ڈھونڈ سکے، تو یہ بھی ٹرو ہے. یہاں پر ٹک لگائیں. ہیو نو فیدرز، ان کے پر نہیں ہوتے، وہ بالڈ ہوتے ہیں، یہ بھی ٹرو ہیں، اس کو بھی ٹک لگائیں. کین فلائی، جو بیبی برڈز ہوتے ہیں وہ اڑ سکتے ہیں، وہ نہیں اڑ سکتے نا، کیونکہ ان کے تو فیدرز نہیں ہوتے، اس کو کراس لگائیں. آر بلائنڈ، وہ اندھے ہوتے ہیں، ان کو کچھ دکھائی نہیں دیتا، یہ ٹھیک ہے، اس کو ٹک لگائیں. لاسٹ ون، اسٹے ان دا نیسٹ، وہ نیسٹ میں ہی رہتے ہیں، یہ بھی ٹرو ہے، کیونکہ ان کے پر نہیں ہوتے، ان کو کچھ دکھائی نہیں دیتا، تو وہ کہاں جائیں گے، اس لیے وہ نیسٹ میں ہی رہتے ہیں جب تک وہ فل گرو نہیں کرتے. اس کو ٹک لگائیں. اس کو بھی ٹک لگائیں. ٹھیک ہے. تو آج ہم نے برڈ کے لائف سائیکل کے بارے میں پڑھا کہ برڈز کے لائف سائیکل ایگ سے سٹارٹ ہوتے ہیں، اس سے جو بیبیز نکلتے ہیں وہ بالڈ اور بلائنڈ ہوتے ہیں. جب وہ ٹائم کے ساتھ گرو کرتے ہیں اور بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ نیسٹ چھوڑ دیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اپنے لیے نیسٹ بنا کے، پھر اسی طرح ایگز دیتے ہیں اور ان کا لائف سائیکل اسی طرح چلتا رہتا ہے. یہ آج کا ٹاپک تھا. Now it is your homework time. General Science written, do practice of life cycle of butterfly from book page number 38 in your rough copy. اپنے رف کاپیز میں آپ نے بٹر فلائی کا لائف سائیکل ڈرا کرنا ہے. یہ پیج نمبر 38 پہ ہے، یہاں سے آپ نے یہ ڈرا کرنا ہے رف کاپیز میں، اور ساتھ میں لیبل بھی کرنا ہے. یہ آپ کا ہوم ورک ہے.